ساتلو ماتري بينو هين نگر بسكت سماد آپ کو سامنے ہمارے وحید پارٹی جو رات فر کھنگ کی لڑائی مووا پھٹوارا بھولا نکاسی سونا حرم یا مووا پھٹوارا تو ہو چکا لیکن ابھی اس محفل میں سونا ہرن اب ہم لوگ پورا ایک سے بھرپور کی شادی کر گئے اے نگر بستی کی جماعت چھوٹے اور بڑے اگر ہم ہماری مجھ سے اگر کوئی چھٹی ہو جائے تو بچہ سمجھ کر چھما کس لے گا ایک بار بلندی کی ساتھ بھگوان کی نام پر جور سے تالی ہو جائے یہ لڑکا کی کچھ بلندی اور پاور کچھ بڑھ جائے گا اس لیے بھگوان کی نام پر اپنے اپنے ہاتھ اٹھا کر ایک بار بلندی کی ساتھ یا حجریہ کی بہت ہی دائی کی نام پر جور سے نارا دیجئے اپنے اپنے ہاتھ اس کو کوئی شرمانے کی بات نہیں भगवान से दुश्मनी करेंगे तुलसीदास ने कहा राम की नाम पर जन भले राम की नाम पवन जन भले समझ मुकसे ढूंढा है ढूंढा मने बता یا منوش کی نہ جانے کتنا کروڑوں سمپتی یا ہماری حجریہ کرام نے بہت دھوم دھام ساتھ دیا لیکن کم سے کم تو بھگوان کو ایک بار دو منٹ کے لیے تالی تو سبھی آدمی اٹھائیے Oh, my God.
اگر اس لڑکا کی آواز تمہاری مندر کی کانوں تک اگر سوئن جاتا ہے تو سوئن تم پرگٹ تمہاری محفل میں سجاد کراؤ تاکہ تمہاری بنا ہماری ہجریا گرام بہت اداسی چھائے دکھ رہا ہے لیکن میں ایک بار ضرور لنکا دکھاؤں ویسا راجا جنگیر سوئندر کے ساتھ میں پرتیجا کیا تھا یودھر ایک بار سونا تو میں سورگ میں ضرور بھر کے لے جاؤں ہماری شور کھنڈ کی بنگلہ چھوڑ کر نہ جانے پپرا کھان کوئی بازار
ये पहले बताओ कि हमारी बंगला छोड़कर तुम स्वयं इंद्र सदा क्या क्या राजा देवी किसने बोला मालूम है सेनापति जिस समय में प्रतिज्ञा किया था ना उधर के साथ याद है भाई महारानी सोना की बार प्रस्त मैंने तय मां दुर्गा की सेवा बनाते आ रहा एक ना जाने तिरंगा साल पिछले वाला है लेकिन सोना राजा जंगी की पंजाब का उच्चा बनेगा देवी